बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सियालकोट में एक सास की जानिब से बहू का बेरहमी से और दरिंदगी से एक दर्दनाक कत्ल जो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रहा है। और ये इतना वायरल क्यों हो रहा है? कत्ल बेशुमार इस दुनिया में पाकिस्तान में होते हैं और पूरी दुनिया में सजाएं भी दी जाती हैं, लेकिन ये कत्ल की जो वारदात है इंतहाई खतरनाक है। दो खवातीन की जानिब से अपनी सगी भांजी और अपनी बहू को इतनी बेदर्दी से कत्ल किया गया है। यकीन माने, जब तक मैंने तकरीबन 900 से ज्यादा प्रोग्राम किए हैं और क्रिमिनल जो स्टोरीज हैं वो की हैं, इस किस्म की कत्ल की खतरनाक वारदात हमने न सुनी न हमने रिपोर्ट की है। तो इस कत्ल में अब तक क्या डेवलपमेंट सामने आई है और पुलिस कहां तक पहुंची है और अब चालान मुरतब करके कब अदालत में पेश किया जाएगा, ये सारी तफसील आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा सियाको सबाक। जारा नामी एक खातून, एक लड़की जिसका ताल्लुक गुजरावाला का एक गांव है कोट मंडा, वहां से इनका ताल्लुक था। इनकी वालदा फोत हो गई थी। इनके वालिद हैं शब्बीर साहब, जो हैं वो पाकिस्तान की पंजाब पुलिस में एएसआई के तौर पर तैनात हैं। इस वक्त भी वो हाजिर सर्विस हैं, अपनी ड्यूटी दे रहे हैं। शबीर साहब ने अपनी बेटी का रिश्ता अपनी वाइफ की बहन के साथ तय किया, क्योंकि इसकी लड़की की वालदा फोत हो गई थी। अब उन्होंने यही समझा होगा कि अब मेरी बेटी को वालदा की कमी महसूस नहीं होगी। शबीर की अगर बात की जाए तो उनके दो लड़के और एक इकलौती बेटी ये जारा थी। जबकि जिस जगह पर इसकी शादी हुई, सियालकोट का एक नवाही गांव है कोट मरला। उस कोट मरला के अंदर उनकी खाला रहती थी जिसका नाम था सुगरा बीबी। सुगरा बीबी की एक बेटा और 5 बेटियां थी। उस इकलौते बेटे के साथ इस जारा की शादी होती है। शादी होने के बाद एक बच्चा पैदा होता है जिसकी उम्र इस वक्त तकरीबन 3 साल के राउंड अबाउट बताई जा रही है। जिस लड़के के साथ शादी होती है उसका नाम कदीर था और कदीर सऊदी अरब में मेहनत मजदूरी करता है। जारा कुछ दिनों के लिए सऊदी अरब में भी उनके साथ रही। अब सिर्फ 10 से 15 दिन बताया जा रहा है कि वो सऊदी अरब से वापस आई है। वापस क्यों आई है? क्योंकि जारा इस वक्त भी पेट के साथ थी। कोई 8 माह के राउंड अबाउट उनका बच्चा जो उसके पेट में था, जिसने अभी इस दुनिया में आंख खोलनी थी। जारा जब सऊदी अरब से अपने हस्बैंड के साथ रहती थी, वहां से जब पाकिस्तान में आई तो सीधा अपने वालिद साहब के घर में रही। तो वालिद साहब ने कुछ दिन उनको घर में ठहराने के बाद फिर उनको अपने साथ लिया। खुद जारा ने ये इसरार किया कि मैंने अपनी सास के पास जाकर अपने घर जाकर रहना है। तो शब्बीर साहब ने उनको साथ लिया और उनकी अपनी सास के घर यानी उनके अपने घर जाकर उनको ठहराया। उसके बाद फिर इन्होंने एक तरीका वारदात सोचा कि अब इस खातून को ही खत्म कर दिया जाए। अब इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, पुलिस ने क्या तफ्तीश की है, ये आपको सारी मैं तफसील जो है वो शेयर करता हूं। लेकिन इससे पहले कि वो खातून जो खाला थी, जो सास थी जारा की, सुगरा बीबी जिसका नाम है वो, और सुगरा बीबी की बेटी यास्मीन और यास्मीन का एक बॉयफ्रेंड जिसका ताल्लुक लाहौर से था, सोनी उर्फ नवीद उर्फ सोनी जिसका तारुफ बताया जा रहा है, वो था। वो पढ़ा लिखा नहीं था। यास्मीन ने उसे ये कहा कि आप हमारे साथ ये काम करवाएं, हम इसको कत्ल करना चाहती हैं, तो आप इस काम में हमारे साथ मुलव्विस हो जाएं और उसके बाद फिर हम आपको इटली भिजवा देंगे। जरा के मुताबिक यास्मीन के हस्बैंड जो है वो इटली में रहते थे। उन्होंने घर में ये बॉयफ्रेंड नवीद उर्फ सोनी रखा हुआ था और ये वादा किया कि हम आपको इटली भिजवाएंगे इस सारी वारदात के बाद। तो वो एक नवीद और उसके साथ फिर यास्मीन और उसके साथ फिर सुगरा बीबी, इन तीनों ने पहले नशा दिया और नशा देने के बाद फिर उसको जब वो बेहोश हो गई तो फिर उनके जिस्म के टुकड़े किए। एक एक टुकड़ा, एक एक टांग, एक एक बाजू, सर तन से जुदा किया, सारी चीजें अलग की गई। फिर उन्होंने सुगरा बीबी ने अपने नवासे यानी यास्मीन के बेटे के साथ अब्दुल्ला जिसका नाम बताया जा रहा है उसको साथ लिया और साथ लेने के बाद उन मुख्तलिफ बोरियों में अलग अलग टुकड़े भरे गए और करीब एक नाला है उस नाले में जाकर फेंके गए। जबकि उस जारा नामी एक मासूम लड़की का
جو سر ہے اس کو جلا دیا گیا تاکہ اس کی شناخت ہی نہ ہو سکے۔ اس وقت قدیر پاکستان میں نہیں تھا، سعودی عرب میں تھا۔ ان کی بار بار کال آئی، انہوں نے اپنے سوسر سے رابطہ کیا، سوسر نے اس کے زارا کی ساس کے گھر گئے، وہاں جا کر جب پتہ چلا تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ دوائی لینے کے بہانے گئی، گھر اپنا بیٹا چھوڑ کر گئی، جہاں پر شبیر صاحب کو شک ہوا۔ شک ہونے کے بعد پھر انہوں نے بار بار اصرار کیا، پھر انہوں نے یہ کہا کہ وہ اپنے کسی یار کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے مختلف جو گرد و نواح کے گھر ہیں ان گھروں میں سی سی ٹی وی فوٹیج نکالی، جہاں سے کوئی چیز نہیں ملی کہ زارا کسی اپنے جاننے والے کے ساتھ بھاگ رہی ہو یا جا رہی ہو، ایسی کوئی فوٹیج نظر نہیں ہے۔ بلکہ بار بار فوٹیج میں یہ نظر آیا کہ سغرا بی بی اپنے نواسے عبداللہ کے ساتھ موٹر سائیکل میں بوریوں کے اندر کوئی چیز بار بار لے کر جا رہی ہے۔ وہاں سے تفتیش کا آغاز ہوا۔ سب سے پہلے شبیر صاحب نے اغوا کا مقدمہ درج کروایا، اور اس کے بعد پھر جب معاملہ کھلا، عبداللہ نے سب سے پہلے یہ بتایا کہ نانی اور میری والدہ نے زارا کو قتل کیا ہے۔ وہاں سے معاملہ تھوڑا سا کھلا جب پولیس مزید آئی نفری، اور انہوں نے تحویل میں لیا سغرا بی بی، عبداللہ اور یاسمین کو۔ اس کے بعد پھر معاملہ کھل کر سامنے آیا۔ دوران تفتیش عثمان سیفی صاحب ہیں جو ایس پی انویسٹیگیشن ہے سیالکوٹ، انہوں نے کل یہ بتایا کہ سغرا بی بی نے یہ بتا دیا ہے دوران تفتیش، اور یاسمین نے بھی بتایا ہے، یعنی تمام جو مجرمان ہیں انہوں نے اعتراف جرم کر لیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ زارا بی بی جادو ٹونا کرتی تھی، جادو ہمارے اوپر کروا رہی تھی، جس کی وجہ سے ایک تو قدیر ہمارے ساتھ بات نہیں کر رہا تھا، کیونکہ اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں قدیر کا اپنی وائف کے ساتھ اچھا خاصا پیار تھا، جس طرح ایک کہتے ہیں دھڑلے والا پیار وہ اپنی وائف کے ساتھ کرتا تھا۔ اب ذرائع کے مطابق قدیر پاکستان میں بھی آ گیا ہے، لیکن اپنے گھر سیالکوٹ میں نہیں گیا، بلکہ گجرانوالہ جو ان کے سوسر کا گھر ہے کوٹ منڈا، وہ وہاں پہ پہنچ گیا ہے۔ وہ اپنی بیوی سے بے پناہ محبت کرتا تھا، جس کی وجہ سے جیلسی تعصب تھا ان کی والدہ کو اور ان کی بہن کو۔ ایک دوسری پولیس نے یہ بھی کہا ہے کیونکہ زارا کے پاس تقریباً کوئی 1500 یا 15,000 بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ ریال ان کے پاس موجود تھے، اور اس کے ساتھ 20 تولہ سونا جو زیورات کی شکل میں ان کے پاس تھا۔ ان چیزوں کا بھی ان کو لالچ تھا، اور اس کے بعد پھر یہ جادو ٹونے والا معاملہ جو ہے یہ بھی سامنے آ رہا تھا، کیونکہ یہ کچھ لوگ جو ذہنی طور پر بیمار ہوتے ہیں، جب ان کے گھر کے اندر کوئی مشکل ہو، کوئی گرد و نواح میں کوئی بندہ فوت ہو جائے یا کسی اور وجہ سے کوئی مصیبت آ جائے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں بندے نے ہمارے اوپر جادو کیا ہے۔ تو ان چیز کا اثر بھی ان کے اوپر تھا کہ جو سب کچھ ہمارے ساتھ کبھی کچھ بھی ہوتا اگر ہے بھی صحیح، وہ زارا ہی کروا رہی ہے، تو لہٰذا زارا کو ہی ختم کر دیا جائے۔ پولیس نے اپنی ابتدائی تفتیش میں یہ بتایا ہے کہ وہ ٹوکا برآمد کر لیا ہے، جس ٹوکے یعنی گوشت ٹوکنے والے جو کسائی جس سے گوشت کے ٹکڑے کرتے ہیں، وہ ٹوکا استعمال کیا گیا ہے اس ظالم خاتون کی جانب سے، جو خالہ تھی، جو ساس تھی۔ انہوں نے اپنی بہو کے اوپر، اپنی بھانجی کے اوپر اس گوشت کاٹنے والے ٹوکے کے ساتھ حملہ کیا، اور اتنی بے رحمی اور درندگی کے ساتھ اس کو قتل کر دیا، اور تب تک اس کی آگ نہیں بجھی جب تک انہوں نے اس معصوم زارا کا سر جلا نہیں دیا، جلا کر اس کو راکھ کر دیا تاکہ اس کی شناخت ہی نہ ہو سکے۔ پولیس نے ابھی تک ابتدائی تفتیش جو سامنے آئی ہے، بہت سی چیزیں برآمد کی ہیں، ٹوکا کہاں سے لیا ہے وہ چیز بھی سامنے آ گئی ہے، اور بہت کچھ اب تک سامنے آ چکا ہے، لیکن سارے کے سارے مجرمان جو ہیں اس وقت جو ابتدائی تفتیش میں سامنے آیا کہ یہ ملوث ہیں، پولیس نے اپنی تحویل میں لے رکھے ہیں۔ اب بہت جلد اس کیس کو وائنڈ اپ کر کے اس کا چلان مرتب کر کے عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر ان مجرمان کو جو واقعی قرار سزا ہے وہ دی جائے گی۔ یقین مانیں اس قسم کی قتل کی خوفناک واردات سن کر ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ایسا بھی ہوتا ہے پاکستان کے اندر۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ مزید اس کیس کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔